آج ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر راجندر سنگھ جو ماحولیات کے ماہر ہیں اور آبی تحفظ پر انہوں نے راجستھان میں بہت بڑا کام کیا ہے. آئیے ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر پانی کے اس مسئلے کو کیسے سلجھایا جائے اور ہم اپنے تالابوں کو اور دریاؤں کو کیسے بچائیں اور اس میں مذہب کیا رول نبھا سکتا ہے. دیکھیے اس وقت بھارت میں جتنی بھی چھوٹی ندیاں ہیں ان میں سے آدھی سے زیادہ ندیاں مر رہی ہیں سوکھ رہی ہیں. ان ندیوں کو یدی ہم نہیں بچائیں گے, ان ندیوں کو شدھ سدا نیرا نہیں بنائیں گے تو جو ہماری ہیلتھ ہے ہیومن ہیلتھ, وہ ندیوں کی ہیلتھ کے ساتھ ان کا گہرا رشتہ ہے تو ہم زیادہ بیمار ہوں گے, ہماری استھتی خراب ہوگی. اس لیے ہمیں ندیوں کو پیرینیل کرنے کے لیے یہ جو ورشا جل ہے اس کو پکڑ کے انڈر گراؤنڈ ایکویفر کو ریچارج کرنا. جب انڈر گراؤنڈ ایکویفر ریچارج ہوتا ہے تو ندیوں کے فلو نیچرلی پیرینیل بن جاتے ہیں. تو ہمیں اپنے فلو کو پیرینیل بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ انڈر گراؤنڈ ایکویفرز کو ہم ریچارج کریں. ہم نے دیش میں 11 ندیوں کو پیرینیل کیا, اروری, اوپاریل, سرسا, مدانی, جہاز والی, سابی, مہیشورا اور سیرنی, یہ ہماری راجستھان کی ندیاں ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اگر کام کیا جائے تو ہم ندیوں کو بچا سکتے ہیں اور تالابوں کو بھی دوبارہ زندہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے تالاب جو ہیں وہ ندی کو پنرجیوت کرنے میں بچانے میں سب سے امپورٹنٹ سادھن ہے, کیونکہ جب تالابوں میں پانی رکتا ہے تو انڈر گراؤنڈ ایکویفر ریچارج ہوتا ہے اور ندیوں میں فلو بنتا ہے. تالابوں سے ندیوں کو جیون ملتا ہے تو ہمیں ورشا جل بہہ کر نہ جائے, ہم فلو کو سلو کر دیں. بس یدی ہم فلو کو سلو کر دیں تو ہمارے پاس ندیوں میں پانی رہنے لگے گا, ندیاں دوبارہ سے بہنے لگیں گی اور پھر پانی کا سنکٹ نہیں آئے گا. آج کیا ہوتا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تب فلش فلڈ کی طرح سے اوپر سے پانی بہ کے مٹی کا ایروژن کرتا ہوا چلا جاتا ہے, بہ جاتا ہے. ہمیں ضرورت یہ ہے کہ فلو سلو ہوگا, انڈر گراؤنڈ ایکویفر ریچارج ہوں گے اور پھر سال بھر ندی میں پانی ہوگا. سر آج یہاں اسلامک ریلیف آف انڈیا کی طرف سے جو پروگرام آرگنائز ہوا ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ مختلف مذاہب کے لوگ موجود تھے, مختلف دھرموں کے لوگ موجود تھے, ہندو, مسلمان, سکھ. آپ کیا میسج دیتے ہیں, آپ کو کیسے لگتا ہے کہ فیتھ کے نام پر وہ ساتھ آئیں گے؟ دیکھیے یہ جو فیتھ ہے یہ ہمیں جوڑتی ہے, توڑتی نہیں ہے. ہم جب قدرت کے پرتی ہمارے من میں فیت آتی ہے تو پھر ہم ہندو مسلم وغیرہ اپنے اس میں بٹھتے نہیں ہیں, لیکن جب ہمارے من سے فیت ختم ہو جاتی ہے تب پھر ہم ڈس انٹیگریٹ ہو جاتے ہیں اور لڑنے لگتے ہیں. میرا کہنا یہ ہے کہ یدی ہم اپنی ہیلتھ کو, ہیومن ہیلتھ کو نیچر کی ہیلتھ کے ساتھ جوڑ کے دیکھنا شروع کریں, ہیومن ہیلتھ اینڈ نیچر ہیلتھ یہ دونوں کا جو رشتہ ہے یہ فیتھ سے ہی بن سکتا ہے. اس لیے فیتھ ہمیں انٹیگریٹ کرتی ہے, فیتھ ہمارے لیے ضروری ہے اور یہ فیتھ ہم سب کو لڑنے سے بچاتی ہے, ہم سب کو ایک بناتی ہے, ہماری لائف میں پراسپریٹی اینڈ پیس لے کے آتی ہے. ہماری لائف میں یدی کچھ ہمیں سسٹینیبل کرنا ہے تو وہ فیتھ بیس ہی ہو سکتا ہے.